फारिया हक्का बक्का सी दिल आवर को देखे चली गई। कमर जहां की बेयकीन निगाहें पहले दिलावर और फिर फारिया के जर्द पड़ते चेहरे पर जा ठहरी। मेरा रिश्ता तय कर डाला, मगर क्यों पापा? फारिया बमुश्किल अपनी तमाम हिम्मत मुजतमा करके सवाल कर पाई। ये कैसा सवाल है कि क्यों पापा? जाहिर है मैं अब अपनी जान से अजीज बेटी की जिंदगी में भी खुशियों के रंग भरना चाहता हूँ। दिलावर के चेहरे पर मुस्कुराहट हनूस कायम थी और वो दूर अंदेश निगाहें फारिया के चेहरे पर मरकूज थी, जहाँ एक रंग आ रहा था और एक रंग जा रहा था। और फक पड़ते रंगों की ये भाग दौड़ दिलावर की जेरक निगाहों से हरगिज पोशीदा ना थी। मगर इतनी जल्दी भी क्या है दिल? फारिया ने तो अभी अपना हाउस जॉब भी मुकम्मल नहीं किया। कमर जहां फारिया की दिली कैफियत महसूस करते हुए दिलावर से मुखातिब हुई। जानता हूँ तभी शादी का फैसला मैंने फारिया के हाउस जॉब मुकम्मल होने के बाद उठा रखा है। दिलावर ने हनूज मुत्तमिन अंदाज में जवाब दिया। मगर पापा, मेरी मर्जी जाने बगैर आप ये फैसला कैसे कर सकते हैं? जिस शख्स को मैं जानती नहीं, पहचानती नहीं, हत्ता कि उसे देखा भी नहीं, फिर आप उससे मेरी शादी का फैसला कैसे कर सकते हैं? फारिया बेचैनी के आलम में उठ खड़ी हुई। उसके लहजे से इज़्तिराब झलक रहा था। मैंने अपनी जिंदगी में आज तक अपने फैसलों में किसी की राय को शामिल नहीं किया। फैसला करने और उस पर अमल दरामद करने का इख्तियार मैंने सिर्फ अपने पास रखा है। दिलावर ने नजरें सुकेड़ कर फारिया को बकौर देखते हुए ठोस लहजे में जवाब दिया। मगर ये मेरी जिंदगी है पापा, और आपकी तरह अपनी जिंदगी के फैसलों का इख्तियार भी सिर्फ मुझे हासिल है। फारिया मजबूत लहजे में कहती उनके रूबरू आ खड़ी हुई। बाप बेटी को यूं रूबरू पाकर कमर जहां के दिल को एक अनजाने से खौफ ने आ घेरा था। मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि तुम्हें मैं इतना अजीज रखता हूँ कि तुम्हारी जिंदगी को अपनी जिंदगी जानता हूँ और हर फैसले का मुकम्मल तौर पर इख्तियार रखता हूँ। दिलावर भी इस बार गजबनाक तेवर के साथ उठ खड़ा हुआ। दिल प्लीज यूं खफा ना हो, फारिया आपकी बेटी है। आपने जो भी फैसला किया उसके लिए गैर मुतवक्का है। आप हौसले से, ठंडे दिमाग से उसकी बात तो सुन लें, जान तो लें कि वो कहना क्या चाह रही है। कमर जहां मौके की नजाकत भांपते हुए दिलावर बख्त को बाजू से थामते हुए मतानत से बोली। दिलावर ने एक सर्द नजर कमर जहां की जानिब उछाली और फिर कुछ सोचते हुए फारिया से कहा, कहो फारिया, क्या कहना चाहती हो? मेरे फैसले से तुम्हें अगर इख्तलाफ है तो क्यों है? फारिया ने बाप के सवाल पर कमर जहां को इस्तजाबिया नजरों से देखा। कमर जहां का इशारा पाकर वो खुद को मजबूत करते हुए ठोस लहजे में बोली, मैं किसी और को पसंद करती हूँ पापा, और सिर्फ पसंद ही नहीं, मैं उसके अलावा किसी और से शादी का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। फारिया ने अपने दिल का बोझ हल्का करके दिलावर बख्त के चेहरे को जांचती हुई निगाहों से देखा। अगले ही पल खौफ की एक शदीद लहर उसके रगो पै में सरायत कर गई। दिलावर बख्त का चेहरा गजबनाक था और आंखें अंगारा। वो यूं उसे घूर रहे थे जैसे कोई जल्लाद अपने मुजरिम को घूरता है। तुमने क्या सोच रखा है आखिर? और कितने दिन में इस तरह तुम्हारे साथ इस छत तले रहूंगी, जबकि हमारे दरमियान कोई हलाल रिश्ता भी नहीं? नन्ही जान को सीने से लगाए थपक थपक कर सुलाते हुए सज्जल ने आजिज लहजे में महमूद बेग को मुखातिब करते हुए कहा। महमूद बेग चुप की चादर ताने कुर्सी पर बैठा ना जाने किन सोचों में गुम था कि सज्जल की बात सुन ना सका। मुझे घिन आने लगी है अपने आप से। खुद को आईने में देखूं तो चेहरा इंतहाई क्रह मालूम होता है और ये मासूम फरिश्ता मेरे पास आने को रोता है। मेरी कुर्बत पाकर पुरसुकून हो जाता है। मुझे खौफ आता है महमूद बेग, मेरे गंदे अमाल कहीं इसकी किस्मत को जोंक की तरह ना चिमट जाए। और तुम कुछ करते क्यों नहीं हो? महमूद बेग, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते हो। किसी जमाने में बड़ी बड़ी बातें किया करते थे, अब इन बातों पर अमल दरामद का वक्त आया तो बुत की तरह साकत हो बैठे हो। सज्जल खुद कलामी के से अंदाज में बुरबुराते महमूद बेग पर बरस पड़ी। महमूद बेग उसकी बुलंद बुरबुराहट पर जैसे किसी ख्वाब से जागा और नासमझी के आलम में सवालिया निगाहों से सज्जल को देखने लगा। तुम
तुम मर्दों को महज बातें और दावे ही बुलंदो बांग हुआ करते हैं। जब वक्त आता है इन दावों पर खरा उतरने का तो सारी मर्दानगी काफूर हो जाती है। सज्जल महमूद बेग के चेहरे पर होंको जैसी तासुरात देखकर बुरी तरह भड़क उठी। उसके गैजो गजब से भरपूर तलमलाहट ने महमूद बेग की गैरत को झंझोर डाला। वो लब भींचे खामोशी से घर से बाहर निकल गया। पछतावे में झुलसती सज्जल महमूद बेग की खामोशी को नाकामी से ताबीर करके क्लिसका रह गई। महमूद बेग शाम ढले घर लौटा तो खाली हाथ ना था। रात के खाने के लिए पकवान रकाबी में डालकर वो सज्जल के सामने आ बैठा। सज्जल ने एक नज़र रकाबी में तैरते हुए शोरबे और उसमें डूबी मुर्गी की रान को देखा और फिर शिकवा किना अंदाज में महमूद बेग को देखकर मुंह फेर गई। मेरी माँ जिस दिन फोत हुई थी उस दिन मैं किस्मत बनाने वाले से इस दुनिया से लड़ता रहा। मैं शिकवे करता रहा और अच्छी तरह जानता था कि मेरे शिकवे इतने बाजून हैं कि कोई भी इनका जवाब ना दे पाएगा। मगर जब शाम ढली और रात स्याह पड़ने लगी तब मेरा जिस्म मुझसे मुज़ाहमत करने लगा और मैं इस मुज़ाहमत से लड़ ना सका। हार मान गया। जिंदगी चाहे किसी भी भयानक मोड़ पर जा खड़ी हो, ये मिट्टी का जिस्म किसी की नहीं सुनता। इसकी अपनी चाह होती है, ये खुराक मांगता है और पेट भर कर ही खामोश होता है। हम इंसान इस भूख से लड़ नहीं सकते। खाना खा लो सज्जल, मुझे कुछ अहम बात भी करनी है तुमसे। महमूद बेग की इस लंबी तमहीद का मतन जानकर सज्जल खामोशी से रोटी के छोटे छोटे टुकड़े तोड़कर शोरबे में डबो कर खाने लगी। कुछ पल खामोशी से गुजरे, फिर महमूद बेग की भारी आवाज ने सकूत तोड़ डाला। मैंने फैसला कर लिया सज्जल। कैसा फैसला? सज्जल ने खाने से हाथ रोक कर चौंकते हुए सवाल किया। मैं यावर बख्त से तुम्हारी जान बख्शी करवाऊंगा। मैं तुम्हें और अपने बच्चे को इस बदमाश से छुटकारा दिलवाऊंगा। महमूद बेग ने मुस्तहकम लहजे में पहले सज्जल और फिर नौ मौलूद को देखते हुए जवाब दिया। कैसे? सज्जल ने स्पॉट लहजे में सबसे अहम सवाल उठाया। मैं उसकी जायदाद से दस्तबरदार हो जाऊंगा इस शर्त पर कि वो तुम्हें तलाक दे दे। महमूद बेग ने आहिस्तगी से अपने इरादों पर से पर्दा उठाया। क्या यावर बख्त ने अपनी जायदाद तुम्हारे नाम कर डाली है? सज्जल बेयकीनी से दरियाफ्त करने लगी। हाँ, वो राजी था अपनी निसफ जायदाद मेरे नाम करने के लिए और फिर वो मुझे किराए के कातिलों से कत्ल करवा डालता। मैं उसके इरादे जान गया था। महमूद बेग सज्जल को तफसील बताने लगा, मगर सज्जल के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट ने उसे चुप करवा डाला। ओह, जब अपनी जान पर बनी तो तुम्हें सज्जल गरीब याद आई। मैं भी कहूँ कि तुम्हारा गुनहगार दिल आबिद बन बैठा। सज्जल का सुलगता लहजा इस बार महमूद बेग को भी ताओ दिला गया। सज्जल बीबी, ये बात पर तंज़ो तज़हीक ना तुम्हें फायदा पहुंचाएगी ना ही मुझे। मैंने क्या किया और तुमने क्या किया, इन बातों में पड़े रहेंगे तो खसारे में जाएंगे। मैं अगर गुनाहगार था तो सती सावित्री तुम भी ना थी। इसलिए अगर चाहती हो कि कोई जीने की राह निकले तो माजी पर मिट्टी डालो और आगे की सोचो। रास्ते ना तुम्हारे लिए आसान हैं अब, ना मेरे लिए। महमूद बेग इतना कहकर खामोश हो गया, मगर उसकी गूंजदार आवाज के बायस नौ मौलूद रोते हुए बेदार हो गया। सज्जल एक खुफगी भरी निगाह में बेग की जानिब उछालकर बच्चे को गोद में लेकर चुप कराने लगी। अब बताओ, क्या सोच रखा है तुमने? कुछ देर बाद नौजायदा खामोश हुआ तो सज्जल रासदाराना अंदाज में इस्तफसार करने लगी। तुम्हारे साथ साथ मैं भी मंजर से गायब हो चुका हूँ। यावर बख्त मेरे मकान के कई चक्कर लगा चुका है और दरवाजे पर पड़े ताले को देखकर अब तक वो जान चुका होगा कि तुम्हारे अचानक गायब हो जाने में मेरा हाथ है। ऐसी सूरत हाल में वो गैज़ो गजब से भरा होगा और मेरे पास यही मौका है यावर बख्त के घर से जायदाद के कागजात चुराने का। महमूद बेग सरगोशियां अंदाज में अपने इरादे की तफसील सज्जल के गोश गुजार कर रहा था। मगर वो तो तुम्हारे नाम जायदाद कर चुका था, फिर तुम किन कागजात को चुराने की बात कर रहे हो? सज्जल हैरान हुई। वो सिर्फ जायदाद मेरे नाम करने पर राजी हुआ था।
قانونی کارروائیاں اور اس کے دستخط ابھی باقی تھے، اور کچھ اہم کاغذات ہیں جو اس کے پاس موجود ہیں۔ مجھے ہر حال میں وہ کاغذات چرانے ہیں۔ ایک بار وہ میرے ہاتھ لگ جائیں تو یاور بخت ہمارے سامنے گھٹنوں کے بل آ جائے گا، پھر ہم اس سے ہر بات منوا سکتے ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو میں اس سلسلے میں تمہاری کافی مدد کر سکتی ہوں۔ میں وہ تمام جگہیں جانتی ہوں جہاں یاور بخت اپنے اہم کاغذات نہایت سنبھال کر رکھتا ہے۔ سجل پرجوش سی اسے بتانے لگی۔ میں جانتا ہوں تم اسی کام میں میری مدد کر سکتی ہو، بس ایک بار میں یاور سے تمہیں آزاد کروا لوں، بس پھر ساری مشکلیں حل ہو جائیں گی۔ آج کے بعد سے میں اپنا ماضی بھلا دوں گا۔ اب میری زندگی کا مقصد ایک پرسکون صاف ستھری زندگی تمہیں اور اپنے بچے کو دینا ہے۔ محمود بیگ نے مسکراتے ہوئے سجل کو دیکھ کر کہا، اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہی بات ہے محمود، ہم مل کر اپنا گھر بنائیں گے اور اپنے بچے کی تربیت کریں گے، اسے جوان کریں گے اور ایک قابل انسان بنائیں گے۔ سجل ابھی سے خواب دیکھنے لگی۔ بس ایک بات میری یاد رکھنا، یاور بخت کو کسی بھی صورت یہ علم نہیں ہونا چاہیے کہ تم نے ایک بیٹے کو جنم دیا ہے۔ اگر اسے علم ہو گیا تو کچھ بھی ہو جائے وہ تمہیں آزاد کرے گا، نہ ہی ہمارا بچہ ہمارے پاس رہنے دے گا۔ یہ سارا کھیل ہی اولاد پر کھیلا گیا ہے اور یاور بخت اسے حاصل کیے بنا نہ رہے گا۔ محمود بیگ دور کی کڑی لایا تھا۔ سجل اس کی بات سے متفق ہوتے ہوئے اس بات میں سر ہلانے ہوئے کہنے لگی، اسے یہی بتایا جائے گا کہ اس کے زد و کوب کی وجہ سے بچہ ضائع ہو گیا، وہ یقین کر بھی لے گا کیونکہ پیدائش کے وقت میں تاخیر تھی۔ بالکل، اب بس دعا کرو کہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں۔ محمود بیگ نے بچے کو پیار بھری نگاہ سے دیکھتے ہوئے کہا، اللہ نے چاہا تو ضرور ہوں گے کامیاب۔ سجل بھی پہلی بار دل سے مسکرا اٹھی۔ ذہن و قلب میں چھائی کثافت میں کمی واقع ہوئی تھی، آنکھیں مستقبل کے خواب سجانے میں مشغول ہو چکی تھی۔ محمود بیگ نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ سجل نے بھی جواباً مسکرا کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ ڈالا۔ کیا کہا تم نے؟ کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ میری اجازت کے بغیر تم نے کسی اور کو پسند کرنے کی جرت کیسے کی فاریہ؟ دلاور بخت غضبناک تیور لیے فاریہ کی جانب بڑھے۔ فاریہ بری طرح گھبرا کر چند قدم پیچھے ہٹی۔ باپ کا یہ روپ اس نے زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ کس کی اجازت سے تم اس شخص کے خواب دیکھ رہی ہو؟ میری ناک کے نیچے تم کون سا کھیل کھیل رہی ہو؟ دلاور نے انتہائی مشتعل انداز میں فاریہ کی گردن دبوچتے ہوئے استفسار کیا۔ پاپا، میں کوئی کھیل نہیں کھیل رہی، میں حماد کو پسند کرتی ہوں، اور اس بارے میں نے قمر کو بھی بتایا ہے، وہ حماد سے مل بھی چکی ہیں۔ فاریہ نے دلاور کی آہنی گرفت سے اپنی نازک گردن چھڑانے کی کوشش میں ہلکان ہوتے ہوئے صفائی پیش کی، مگر بے خبری میں وہ قمر جہاں کے ساتھ زیادتی کر گئی۔ دلاور کسی زخمی شیر کی مانند قمر جہاں پر جھپٹ پڑا۔ تو تم ہو وہ ناگن جو میری بیٹی کو بے غیرتی کی راہ پر چلا رہی ہو، وہ غصے میں پھنکارتے ہوئے بول رہا تھا۔ قمر جہاں کی سیاہ ریشمی زلفیں اس کی آہنی گرفت میں تھی۔ خوف اور اذیت کے احساس نے قمر جہاں کو لرزا ڈالا تھا۔ دل، ایسا نہیں ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، میری کوئی خطا نہیں، وہ بمشکل اپنی صفائی پا دے رہی تھی، مگر دلاور بخت کے زناٹے دار تھپڑ نے اس کے لفظوں کو مار ڈالا۔ قمر جہاں لڑکھڑاتے ہوئے دور جا گری۔ فاریہ یہ سارا منظر دیکھ کر بے اختیار اپنے باپ کی جانب بڑھی۔ پاپا پلیز قمر کو مت ماریں، ان کا واقعی میں کوئی قصور نہیں ہے۔ میں فاریہ قمر کو بچانا چاہتی تھی، مگر خود زیر عتاب آ گئی۔ یاد رکھو لڑکی، اس گھر کا حاکم میں ہوں، اور اس گھر میں سانس لینے والوں کی زندگیوں پر بھی میری حکمرانی ہے، اور میں تمہیں باور کرا دوں کہ تمہیں نہ تو محبت کرنے کی آزادی ہے، نہ ہی اپنی مرضی چلانے کی، اور اگر تم میری مرضی کے خلاف گئی تو بخت محل کے در و دیوار تمہارے لیے قبر بن جائیں گے۔ دلاور بخت طیش کے عالم میں فاریہ کو ایک زوردار دھکے سے دور کر کے گھراتے ہوئے بولا اور تن فن کرتا کمرے سے باہر چلا گیا۔ فاریہ اور قمر جہاں بت بنی ایک دوسرے کو دیکھتی رہ گئی۔ اسی لمحے دروازے پر آہٹ ہوئی۔ ان دونوں کی اشک بار نگاہیں بیک وقت دروازے پر جا ٹکی۔ بڑی بیگم کا خاموش وجود ان دونوں کو جتاتی نگاہوں سے تک رہا تھا۔ دھوکہ!
تم نے مجھے دھوکہ دیا محمود بیگ، میں تمہیں برباد کر ڈالوں گا۔ یاور بخت کسی بپھڑے ہوئے شیر کی مانند بڑبڑاتے ہوئے ٹہل رہے تھے۔ کچھ دیر قبل ہی انہیں اطلاع ملی تھی کہ محمود بیگ شہر میں ہی موجود ہے، مگر کہاں یہ اب تک پتہ نہ چل سکا تھا۔ یاور بخت نے اپنے خاص آدمیوں کے ذریعے محمود بیگ سے وابستہ کئی لوگوں سے بھی تفتیش و چھان بین کروائی، مگر نتیجہ بے سود رہا۔ وہ تمام لوگ محمود بیگ کے منظر سے غائب ہونے کے متعلق بے خبر واقع ہوئے، اور ان تمام نا امیدی و مایوسی کے درمیان انہیں آج روشنی کی چمک دکھائی دی۔ محمود بیگ شہر سے فرار نہیں ہوا، بس ان کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا ہے، اور اوجھل ہونے کی سب سے اہم وجہ وہ بخوبی جان چکے تھے۔ سجل کو میرے گھر سے فرار کرانے والے تم ہی ہو محمود بیگ، مگر کیوں کیا تم نے یہ؟ سب کچھ تمہارے مطالبے کے مطابق طے ہو رہا تھا، پھر یہ دھوکہ کیوں محمود بیگ؟ میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ تم آخر چاہتے کیا ہو۔ وہ الجھے ہوئے انداز میں ٹہلنا ترک کر کے سر پکڑ کر صوفے پر جا بیٹھے۔ محمود بیگ تم آخر چاہتے کیا ہو؟ میں یہ بات سمجھنے سے قاصر ہوں، وہ دانت پیستے ہوئے گرائے۔ مگر تم جو بھی چاہتے ہو میں معلوم کر کے رہوں گا۔ تم اگر اس ناگن کو لے کر پاتال میں بھی جا چھپے ہو تو بھی میں تمہیں ڈھونڈ لوں گا۔ تم ابھی یاور بخت کے غضب اور اثر و رسوخ سے ناواقف ہو، اور جب جان جاؤ گے تو بہت پچھتاؤ گے۔ وہ دانت پیس کر دھمکی آمیز لہجے میں تصور میں محمود بیگ سے مخاطب تھے۔ دادی، پاپا ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ اس گھر کے سرپرست نہیں بلکہ جابر کا روپ کیسے دھار سکتے ہیں؟ انہوں نے میری رضامندی کے بغیر میرا رشتہ طے کر ڈالا، اور جب میں نے انہیں اپنی مرضی سے آگاہ کیا تو انہوں نے مجھ پر اور قمر جہاں پر تشدد سے بھی گریز نہ کیا۔ فاریہ کی آنکھوں سے اشک رواں تھے، لہجہ رندا ہوا تھا۔ واضح تھا کہ اسے دلاور بخت کے رویے نے سخت تکلیف میں مبتلا کر ڈالا تھا۔ بڑی بیگم کے لبوں پہ قفل پڑا تھا، وہ خاموش نگاہوں سے کسی غیر مرئی نقطے کو گھورے جا رہی تھی۔ قمر جہاں کی نم آنکھیں بڑی بیگم کے چہرے پر ٹکی تھی۔ پاپا ایسے تو نہ تھے، پھر ایسا کیا ہوا دادی جس کی وجہ سے انہوں نے اتنی سنگ دلی کا مظاہرہ کیا؟ فاریہ کے آنسو رکنے سے قاصر تھے۔ وہ دلاور بخت کے اس غیر متوقع رویے سے اب تک سنبھل نہ پائی تھی۔ وہ ایسا ہی تو ہے، آج سے نہیں ہمیشہ سے بے انتہا سنگ دل، پتھر دل۔ بڑی بیگم نہایت آہستگی سے گویا ہوئی، ان کے لہجے میں برسوں کی تھکن کا غلبہ تھا۔ کیوں بیجی، کیوں ہیں دلاور اس قدر سنگ دل؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ آپ ان کی ماں ہیں، میں نے کبھی بھی آپ کی شخصیت میں سنگ دلی دیکھی نہ ہی جبر دیکھا۔ میں نہیں سمجھتی کہ آپ کی تربیت نے دلاور کو اس نہج پر پہنچا ڈالا کہ ظلم جنون بن چکا ہے ان کا۔ دلاور آپ کا خون ہے، پھر اتنے مختلف کیوں ہیں آپ سے؟ قمر جہاں چٹکتے ہوئے لہجے میں سوال در سوال کرتی چلی گئی۔ فاریہ کے چہرے کے تاثرات ان تمام سوالوں کی تائید کر رہے تھے، اور اس کی استفہامیہ نگاہیں بڑی بیگم کے بوڑھے چہرے پر ٹکی تھی۔ بڑی بیگم کی آنکھیں یکدم جھلملا اٹھی۔ میرا خون، میرا دلاور؟ وہ اذیت ناک لہجے میں زیر لب بڑبڑائی۔ بے چارگی کے لبادے میں لپٹی یہ بڑبڑاہٹ قمر جہاں اور فاریہ دونوں کو چونکا گئی۔ کتاب ماضی کے کئی ورق پھڑپھڑاتے ہوئے ہنستے چلے گئے۔ زور صبا کم ہوا تو ایک سنہرا دور کھلنے لگا۔ بڑی بیگم کی یادوں سے کچھ پل مسکراتے ہوئے نگاہوں کے سامنے اٹکیلیاں کرنے لگے۔ دلاور، او میری جان، کہاں ہو تم؟ وہ آنکھوں پر پٹی باندھے ہاتھ کو پھیلائے پورے گھر میں اسے ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ گو کہ دلاور کی کھی کھی کرتی ہنسی ان کی سماعتوں سے ٹکرا چکی تھی، مگر پھر بھی وہ انجان بنی اسے ڈھونڈنے کی اداکاری کر رہی تھی، صرف اس کی خوشی کے لیے۔ آنکھ مچولی اس کا پسندیدہ کھیل جو تھا، اور جب وہ چھپ جاتا تو کسی کو کونے سے، دروازے کی درز سے، پردے کی اوٹ سے انہیں جھانک جھانک کر دیکھتا، اور ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر دبی دبی سی ہنسی ہنستا۔ وہ نہ بھی ہنستا تو وہ اس کی خوشبو کو محسوس کر کے اس کی موجودگی کا پتہ لگا لیتی۔
دل، میری جان، میرے جگر کے ٹکڑے، میں جان چکی ہوں کہ تم کہاں چھپے ہو، وہ ہنستے ہوئے کہہ کر دروازے پر پڑے پردے کی جانب بڑھنے لگی۔ دلاور ماں کی بات سن کر چپ سادے مزید پردے کے پیچھے چھپتا چلا گیا۔ اس کے معصوم گول مٹول چہرے پر شرارتی سی مسکان کھلی تھی۔ دل، میں آ رہی ہوں تمہیں پکڑنے، وہ ہولے سے شرارتی انداز میں بولی۔ دلاور نے سختی سے آنکھیں میچ لی۔ تب ہی اچانک کسی کے مضبوط بازوؤں نے اسے اپنے حصار میں بھر لیا۔ دلاور نے جھٹ آنکھیں کھول کر دیکھا۔ سامنے عاصم کا مہربان شفیق مسکراتا ہوا چہرہ موجود تھا۔ با با دلاور اپنی توتلی زبان سے عاصم کو پکارتا ہوا گلے سے لپٹ گیا۔ شش، خاموش رہو میری آنکھوں کے نور، پھر ہم ماں کو مل کر ڈرائیں گے۔ عاصم نے دلاور کے کان میں سرگوشی کی تو اس کے چہرے پر رونق بکھر گئی۔ عاصم نے اسے گود میں اٹھایا اور دبے قدموں صبیحہ کے عقب میں جا کھڑا ہوا۔ صبیحہ ان کی موجودگی کا احساس پا کر جھٹ سے پلٹی۔ ہو! عاصم اور دلاور نے ایک ساتھ انہیں ڈرا ڈالا۔ آپ بھی نا؟ صبیحہ نے آنکھوں سے پٹی اتار کر سامنے کھڑے مسکراتے ہوئے عاصم کو دیکھا تو دلاویز مسکان لبوں پر سجائے ہوئے ہولے سے بولی۔ عاصم نے جواباً نہایت پیار سے ان کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ صبیحہ کی روشن آنکھیں نہایت چاہت سے اپنے سرتاج کی بلائیں لینے لگی۔ پھر وہ دلاور کو عاصم کی گود سے لیتے ہوئے مسکرا کر گویا ہوئی۔ آ جاؤ میرے دل کے چین، ماں کے پاس آ جاؤ، بابا ابھی آفس سے آئے ہیں، انہیں سکھ کا سانس لینے دو۔ عاصم مسکراتے ہوئے وہیں لاؤنج میں بیٹھ گئے۔ جوتے موزے اتارے تب تک صبیحہ پانی کا گلاس لیے چلی آئی۔ عاصم پانی کا گلاس صبیحہ کے ہاتھوں سے لے کر پانی پینے لگے۔ صبیحہ مسکراتے ہوئے ان کے پہلو میں جا بیٹھی۔ جوں جوں بڑا ہو رہا ہے ہوشیار ہوتا جا رہا ہے، سارا دن اپنی توتلی زبان سے مجھے کوئی نہ کوئی کہانی سناتا رہتا ہے، وہ ہنستے ہوئے عاصم کو بتانے لگی۔ دلاور جو عاصم کا اتارا ہوا کوٹ پہننے کے جتن میں الجھا ہوا تھا، ان دونوں میاں بیوی کی نگاہوں کا محور تھا۔ میں ابھی سے اس کی معصوم باتوں شرارتوں میں چھپا اس کا شاندار مستقبل دیکھ رہا ہوں۔ صبیحہ، مجھے یقین ہے میرا بیٹا بڑا ہو کر مجھ سے بھی بڑا آفیسر بنے گا۔ عاصم نے محبت پاش نگاہوں سے عاصم کو اپنے جوتے پہنتے دیکھتے ہوئے کہا۔ اللہ نے چاہا تو ضرور بنے گا، اپنے بابا کی طرح دیانت دار، فرض شناس، مہربان، اعلیٰ پائے کا آفیسر۔ صبیحہ نے دعا گو انداز میں کوٹ اور بڑے بڑے جوتوں میں ملبوس دلاور کو دیکھا، جو ڈگمگاتے ہوئے قدموں سے عاصم کی جانب کھلکھلاتے ہوئے بڑھ رہا تھا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، عاصم نے خوش ہوتے ہوئے آگے بڑھ کر اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ منظر دھندلانے لگا۔ عاصم اور دلاور ان کی نظروں سے دور ہوتے چلے گئے۔ آہ دلاور، میرا لختے جگر، میری روح کا چین، بڑی بیگم کی نگاہیں نمی سے دھندلا گئی۔ فاریہ بھی حیران و پریشان سی بڑی بیگم کی جانب بڑھی۔ وہ دلاور کی تکرار کرتے کرتے ڈھہ سی گئی۔ وہ ایک انتہائی سرد اور ظالم رات تھی ماریانا، وہ کھوئے کھوئے سے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ آج کافی دنوں بعد وہ ماریانا کے گھر اپنے تحفے کے ساتھ آیا تھا۔ ماریانا نے خاص ارسل کے لیے گارلک چیز ٹوسٹ اور کافی بنائی تھی، اور ان خوش ذائقہ لوازمات سے لطف اندوز ہوتے ہوئے دونوں گھر کی بالکونی میں موجود تھے۔ ماریانا نے باتوں کے درمیان ارسل سے اس ہولناک حادثے کی بابت استفسار کر ڈالا۔ ارسل چند لمحوں کی خاموشی کے بعد دھیرے دھیرے سے بولنا شروع ہوا۔ ایسی اذیت ناک رات جو جیتے جی کسی بھی انسان کو زندہ درگور کر ڈالے۔ ارسل کے چہرے کا کرب ماریانا کو اس کے دل کا احوال سنا رہا تھا۔ ماریانا نے ہولے سے اپنا ہاتھ ارسل کے ہاتھ پر رکھ کر اپنے ساتھ کا احساس دلایا۔ اس دن ہم سب بہت خوش تھے۔ بابا جانی ایک سیمینار میں شرکت کی غرض سے اسلام آباد جا رہے تھے، اور یہ بات مما جانی کو بے حد مسرور کر رہی تھی۔ دراصل ہمارا ننیال اسلام آباد میں تھا۔ مما جانی نے میری نانی اور ماموں کے لیے کئی تحائف بھی خرید رکھے تھے۔
وہ بابا جانی کے ہاتھوں نانی کے لیے تحائف بھیجنے کی خواہشمند تھی۔ حماد اس وقت بہت چھوٹا تھا، غالباً 4 سال کا، اور اس نے بابا کے ساتھ اسلام آباد جانے کی ضد لگا رکھی تھی۔ نانی اور ماموں کے اصرار پر مما جانی نے اسے بالآخر اسلام آباد میں نانی کے گھر قیام کی اجازت دے ڈالی۔ جب تک وہ بابا جانی سیمینار کے سلسلے میں اسلام آباد قیام کرتے، تب تک حماد نانی کے گھر ٹھہرتا۔ مجھے آج بھی وہ شام بہت اچھی طرح یاد ہے، جب میں اور مما جانی خان بابا کے ہمراہ بابا اور حماد کو ایئرپورٹ چھوڑنے جا رہے تھے۔ ارسل یادوں کے سنگ کہیں بہت دور نکل چکا تھا۔ ایک مدھم سی مسکراہٹ نے اس کے لبوں کا احاطہ کر رکھا تھا۔ ماریانا اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں کی پیالی میں ٹکائے اسے دلچسپ نگاہوں سے دیکھتی چلی جا رہی تھی۔ بابا جانی، بس 3 دن، اس کے بعد آپ اور حماد لوٹ آئیں گے نا؟ فیروز حسن اپنا سوٹ کیس گاڑی میں رکھوا رہے تھے، تبھی ارسل ان کا ہاتھ تھام کر اداسی سے پوچھنے لگا۔ میرا بیٹا اگر یوں اداس ہوگا تو پھر اسلام آباد جاؤں گا ہی نہیں۔ فیروز حسن گھٹنے کے بل بیٹھ کر اسے پیار کرتے ہوئے بولے۔ نہیں بابا جانی، نانی کے گھر جانا ہے۔ حماد نے فیروز حسن کا ارادہ بدلتے دیکھا تو فوراً میدان میں کودا۔ اس کی بھول پن سے کہی بات پر ارسل کا دم موم ہو گیا۔ آپ نہیں جائیں گے تو حماد اداس ہو جائے گا۔ وہ پہلی بار نانی سے ملنے ان کے گھر جا رہا ہے اور میں آپ کو روک کر اپنے بھائی کو اداس نہیں کرنا چاہتا۔ ارسل جھٹ سے اپنے مغموم بھائی کو پیار کرتے ہوئے بولا۔ حماد خوش ہو کر بھیا جانی کی طرح تکرار کرتا اس سے لپٹ گیا۔ گل خان قریب ہی کھڑا یہ منظر دیکھ کر زیر لب مسکرا رہا تھا۔ دل ہی دل میں اس خوبصورت نیک خاندان کے لیے دعا گو بھی تھا۔ ارسل بیٹا، میرے جانے کے بعد تم ہی گھر کے مرد ہو۔ اپنی مما کا تم نے بہت خیال رکھنا ہے، انہیں بالکل بھی پریشان نہ کرنا، اور ہاں، گل خان کو بھی اپنی نت نئی فرمائشوں سے پریشان نہیں کرنا۔ فیروز حسن اسے پیار سے سمجھاتے ہوئے ذمہ داری کا احساس دلانے لگے۔ آپ بے فکر ہو کر جائیں بابا جانی، میں مما جانی اور گل خان، اماں بھی اور شبنم، سب کا بہت خیال رکھوں گا۔ ارسل بڑے جوش و خروش کے ساتھ فیروز حسن سے دعوے کرنے لگا۔ اسی اثنا میں شاہینہ اپنا پرس سنبھالتے ہوئے گھر سے باہر نکل آئی۔ کیا باتیں ہو رہی ہیں جناب؟ باپ بیٹے کے درمیان ارسل کی باتیں ان کے کان میں پڑی تو مسکراتے ہوئے استفسار کرنے لگی۔ ارسل مجھے یقین دلا رہا ہے کہ میری غیر موجودگی میں وہ تمہارا اور سب لوگوں کا بے حد خیال رکھے گا۔ فیروز حسن ہنستے ہوئے انہیں بتانے لگے۔ اس میں کوئی شک نہیں، میرا بیٹا ماشاءاللہ ہے ہی بہت قابل۔ شاہینہ نے مسکرا کر ارسل کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ حماد منہ بسور کر انہیں دیکھنے لگا۔ اور یہ میرا چھوٹا نواب تو میری جان ہے، شاہینہ نے مسکرا کر حماد کو بھی سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ چلو بھئی گل خان، فلائٹ کا وقت قریب ہے، ہمیں اب نکلنا ہوگا۔ فیروز حسن گل خان سے مخاطب ہوئے۔ گل خان سر ہلاتا ہوا مستعدی سے گاڑی میں بیٹھ گیا۔ رضیہ بی کی گود میں موجود شبنم گل خان کو گاڑی میں بیٹھتا دیکھ کر ہمکنے لگی۔ گل خان کے اشارے پر رضیہ بھی شبنم کو اس کے پاس لے آئی۔ او میری چاندی جیسی بیٹی، گل خان نے بڑی چاہ سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے کہا۔ نیک بخت، خیال رکھنا میری شبو کا، گل خان نے ہمیشہ کی طرح تائید کی۔ فیروز حسن، شاہینہ اور بچوں کی گاڑی میں سوار ہوتے ہی گل خان نے گاڑی سٹارٹ کر ڈالی۔ ہم جب ایئرپورٹ پہنچے تو حماد مما سے دور ہونے پر اداس ہو گیا تھا، پھر مما جانی کے سمجھانے پر وہ خوش ہو گیا۔ جاتے وقت بابا جانی نے ایک بار پھر مجھے سب کا خیال رکھنے کی تاکید کی تھی۔ پھر ہم انہیں الوداع کہہ کر ایئرپورٹ سے واپس نکل آئے۔ ارسل یادوں کے سمندر سے ابھرتا ہوا ماریانا کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ ماریانا کے لبوں پر جامد خاموشی تھی، اس کی نگاہیں یک ٹک ارسل کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھی، مگر واپسی کا سفر ہولناک تھا۔ ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ جس راستے پر ہم گامزن تھے، در حقیقت وہ ہمیں جہنم کی آگ کی جانب دھکیل رہا تھا۔ ارسل کی بات نے ماریانا کو چونکا ڈالا۔ ایسا کیا ہوا تھا واپسی کے راستے پر ارسل؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔
ایئرپورٹ سے نکلتے ہی گل خان کو محسوس ہوا کہ ایک سفید رنگ کی گاڑی ہمارے تعاقب میں ہے۔ وہ سخت پریشان ہوئے۔ دراصل بابا جانی کی فلائٹ کا وقت رات کا تھا اور ہمیں گھر واپس لوٹتے ہوئے کافی دیر بھی ہو چکی تھی۔ راستے سناٹے کا شکار تھے کیونکہ اس دور میں رات گئے بہت کم لوگ گھر سے نکلتے تھے۔ وہ ماریانا کو حالات کی باریکیوں سے بھی آگاہ کر رہا تھا۔ وہ رات جو حرف حرف اس کے ذہن کے پردوں پر تحریر تھی، وہ اسے اپنی تمام کیفیات و احساسات کے ساتھ بیان کر رہا تھا۔ خان بابا کی پریشانی مما جانی بھانپ چکی تھی۔ انہوں نے دریافت کیا پریشانی کا سبب تو خان بابا نے انہیں اس سفید گاڑی کے مسلسل تعاقب کا بتایا۔ مما جانی اور میں نے پلٹ کر اس گاڑی کو دیکھا۔ وہ ہمارے بے حد قریب تھی، سائے کی مانند ہمارے پیچھے تھی۔ گل خان، گاڑی کی رفتار بڑھاؤ اور گھر کے لیے مختصر راستہ اپناؤ۔ مما جانی نے حالات کی سنگینی کے پیش نظر خان بابا کو تاکید کی۔ خان بابا نے گاڑی کی رفتار مزید تیز کر ڈالی۔ مما جانی آیت الکرسی کا ورد کرتی جاتی اور بار بار اس گاڑی کو پلٹ کر دیکھتی۔ میں ان کے چہرے پر لرزتے خوف کے سائے بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ مما، آپ اتنی خوفزدہ کیوں ہیں؟ یہ گاڑی ہمارا پیچھا کیوں کر رہی ہے؟ میں نے گھبرا کر سوال کیا تھا۔ مما جانی مجھے اپنے ساتھ لگا کر بال سہلانے لگی اور پھر پیار سے سمجھانے لگی۔ بیٹا، باہر بے حد تاریکی اور سناٹا ہے اور شہر کے حالات بھی بہت ابتری کا شکار ہیں۔ مجھے اور خان بابا کو ڈر ہے کہ ہمارا تعاقب کرنے والی گاڑی میں چور ڈاکو نہ ہوں۔ میری جان، آپ دعا کرو اللہ سے کہ وہ ہمیں ہر طرح کی آفت سے دور رکھے اور ہماری حفاظت فرمائے ان لٹیروں سے۔ مما جانی کی بات میں بھی اس بات میں سر ہلاتا دعا مانگنے میں مجبور ہو گیا، مگر میری خوف زدہ نگاہیں مسلسل مما جانی کے پریشان چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ خان بابا نے گاڑی کی رفتار مزید بڑھا ڈالی اور وہ کئی گلیوں سے گزرتے ہوئے اس سفید گاڑی کی نظروں میں دھول جھونکنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اس تمام اثناء میں مما جانی کے چہرے میں نے پہلی مرتبہ اطمینان جھلکتے دیکھا تھا۔ ہماری گاڑی گلیوں سے مڑتی ایک چورنگی پر نکل آئی۔ یہ چورنگی دن کے اوقات میں تو بے حد پر رونق رہتی، مگر شام ڈھلتے ہی سناٹے اور تاریکی میں ڈوبنے لگ جاتی۔ اس چورنگی کے چہار اطراف موجود سٹریٹ لیمپس بھی کبھی روشن ہوتے تو کبھی بجھے ہوتے۔ اس رات بھی وہ سٹریٹ لیمپس تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ اس چورنگی کو پار کرتے ہی چوتھی گلی میں ہمارا بنگلہ تھا۔ مما جانی پرسکون تھی کہ اس سفید بدرو جیسی بھٹکتی گاڑی سے چھٹکارا مل گیا ہے اور گھر بھی بس چند منٹوں کی دوری پر تھا۔ مگر حرامہ نصیبی دیکھو ماریانا، جب ہم شکر منا رہے تھے تب ہی وہ سفید گاڑی نہ جانے کہاں سے آ کر ہمارے سامنے اچانک جھٹکے سے آ رکی۔ یا الہی خیر! مما جانی بے حد گھبرا گئی۔ شاہینہ باجی، آپ نے اگر کوئی زیور وغیرہ پہن رکھا ہے تو اسے اتار کر گاڑی میں کہیں چھپا دیں، خانہ بابا نے پریشان کن لہجے میں مما جانی سے کہا۔ گل خان، میرا سب سے قیمتی اثاثہ میرا خاندان ہے، تم گاڑی سے نہیں اترنا، شیشے بھی چڑھائے رکھو اور جیسے ہی موقع ملے گاڑی نکالو یہاں سے۔ مما جانی کی بات پر خان بابا ہوشیار ہو کر بیٹھے رہے۔ تب ہی اس گاڑی میں سے وہ نکلا۔ ارسل اتنا کہہ کر لخت بھر خاموش ہوا۔ اس کے چہرے کے تاثرات انتہائی ناقابل فہم تھے۔ وہ کون ارسل؟ ماریانا اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر ٹھٹکتے ہوئے پوچھنے لگی۔ شیطان صفت حیوان۔ ارسل کے لبوں سے پھوٹتے الفاظ خوف سے تھر تھرا رہے تھے۔ ماریانا اسے دیکھ کر رہ گئی۔ میری سوچوں میں بس راجکماری، جیسے ہو پھول پہ بیٹھی ہوئی تتلی کوئی، جس کے لہجے سے تخیل میں بھی خوشبو اترے، اس کے جیسی نہیں دیکھی ابھی لڑکی کوئی۔ مہکی مہکی سی فضاؤں میں یہ چپ کا عالم، دل کے گلشن میں وہ آئی ہے سہیلی کوئی۔ اب تو کچھ اور الجھ جاتی ہیں باتیں میری، جیسے وہ شخص ہو مشکل سی پہیلی کوئی۔ اس کے شعروں سے مجھے آتی ہے خوشبوئے افشاں، شاعرہ کا شین ہو پروین کے جیسے کوئی۔ وہ سامان پیک کرتے کرتے ٹھٹک گیا تھا۔ بریسلیٹ کے دلکش ڈبے پر نگاہ پڑتے ہی اسے فاریہ کا دلربا سراپا یاد آ گیا۔ کتنے لمحے خاموشی سے دبے پاؤں گزر گئے اور وہ فاریہ کی یادوں میں گم ہولے ہولے مسکراتا رہا۔ ان چند لمحوں میں ہی اس نے فاریہ کی سنگت میں نہ جانے کتنے خواب بن ڈالے تھے۔
فاریہ دیکھنا، بہت جلد ہم ایک دوسرے کے سنگ ہوں گے۔ جو خواب ہم نے رفاقتوں کے دیکھے ہیں وہ سب مکمل ہوں گے۔ مسکراتے ہوئے وہ دل ہی دل میں فاریہ سے ہم کلام تھا۔ میں جانتا ہوں کہ تم بھی شدت سے میرے ساتھ کی منتظر ہوگی۔ بس تمہارے پاپا لوٹ آئیں پاکستان، پھر میں انہیں یوں متاثر کر ڈالوں گا کہ مجھ سے زیادہ بہترین انسان انہیں دنیا میں تمہارے لیے کوئی نظر ہی نہیں آئے گا۔ وہ خیالوں کے گھوڑے پر سوار مستقبل کے دل نشین جزیروں کی کھوج میں تھا۔ تب ہی شبنم کی کمرے میں آمد نے اسے خوابوں کی دنیا سے واپس لوٹنے پر مجبور کر ڈالا۔ پیکنگ کر لی آپ نے مکمل؟ شبنم چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے نزدیک چلی آئی۔ تقریباً مکمل ہو چکی ہے۔ تم نے کر لیا اپنا سامان پیک؟ حماد نے ایک نظر شبنم کو دیکھ کر سرسری سے انداز میں استفسار کیا۔ جی میں نے بھی کر لیا۔ شبنم وہیں بستر کے کنارے جا بیٹھی۔ اس کی نگاہوں کا مرکز وہ بریسلٹ کا باکس تھا۔ حماد نے وہ باکس سوٹ کیس کی زپ میں حفاظت سے رکھ ڈالا تھا۔ تب ہی پاکستان سے آنے والی فیروز حسن کی کال نے اسے اپنی جانب متوجہ کر ڈالا۔ السلام علیکم بابا جانی، کیسے ہیں آپ؟ وہ ان سے باتیں کرتا ہوا کمرے سے منسلک گیلری میں جا کھڑا ہوا۔ فیروز حسن کی کچھ دیر بعد ہی فلائٹ تھی اور وہ روانگی کے لیے گھر سے نکل گئے تھے۔ حماد نے انہیں روانگی سے قبل اطلاع دینے کی تاکید کی تھی اور بیٹے کی فرمائش پر وہ راستے میں اس سے گفتگو میں مشغول تھے۔ شبنم نے حماد کو کمرے سے باہر جاتا دیکھا تو اس کے ذہن میں جھماکا ہوا۔ اگلے ہی پل اس کی چمکتی ہوئی نگاہیں سوٹ کیس کی زپ میں موجود باکس پر جا ٹھہری۔ یہی موقع ہے شبنم، حماد کے تحفے کو چرا لو۔ ویسے بھی حماد پر حق صرف تمہارا ہے، وہ تم پر توجہ دیتا ہے، خیال رکھتا ہے۔ بس جو جذبہ تمہارے دل میں اس کے لیے پنپ رہا ہے، اپنے دل کے اندر پنپتے اس جذبے سے انجان ہے، اور اس جذبے سے حماد کی آشنائی صرف تم کرا سکتی ہو۔ کوئی تھا اس کے اندر جو اسے یہ راہ دکھا رہا تھا، ایسی راہ جو دیکھنے میں بے حد حسین اور پرکشش تھی، البتہ اس کا اختتام سیاہ اندھیروں میں مخفی تھا۔ حماد کی ہر شے، حتیٰ کہ حماد پر بھی صرف تمہارا حق ہے، اور اپنے حق سے اگر تم پیچھے ہٹی تو یہ تمہاری بزدلی ہوگی۔ اس پر اصرار آواز نے اس بار شبنم کو کس کر بزدلی کا تانا مارا تھا۔ شبنم کو یہ تانا کسی تازیانے کی صورت لگا۔ وہ بڑبڑا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ بریسلٹ میں فاریہ تک کبھی پہنچنے نہیں دوں گی۔ تمہارے ہر تحفے پر، ہر شے پر صرف میرا حق ہے حماد، اور یہ احساس، چاہت کی یہ جوت میں تمہارے دل پر جگا کر رہوں گی۔ وہ خود کلامی سے انداز میں کہتے ہوئے سوٹ کیس کی زپ کھول کر نکالنے لگی۔ تب ہی گیلری سے آہٹ بلند ہوئی۔ شبنم نے سرایت سے وہ باکس اٹھا کر اپنے دوپٹے میں چھپا لیا۔ اگلے ہی پل حماد گیلری سے برآمد ہوا اور اس کے چہرے پر ہمائیاں اڑی دیکھ کر ہنستے ہوئے بولا، تم کیوں ایسے کھڑی ہو جیسے سامنے مجھے نہیں کوئی جن دیکھ لیا ہو؟ وہ مجھے اچانک یاد آیا۔ شبنم بوکھلا کر اٹکتے ہوئے بولی، اچانک تمہیں کیا یاد آ گیا بھائی؟ حماد سرسری سے انداز میں استفسار کرتے ہوئے موبائل چیک کرنے لگا۔ میں سامان میں ایک ضروری چیز رکھنا بھول گئی ہوں، وہ رکھ کر آتی ہوں۔ شبنم نے بہانہ گھڑا اور سرایت سے باہر نکل گئی۔ حماد نے ایک اچٹی نگاہ جاتی ہوئی شبنم پر ڈالی اور پھر کندھے اچکا کر پھر سے موبائل میں مصروف ہو گیا۔ وہ کمرے میں لوٹی تو دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ وہ دل پر دایاں ہاتھ رکھ کر گہری گہری سانسیں لینے لگی۔ دھڑکنوں کی ترتیب کچھ بحال ہوئی تو اس نے بائیں ہاتھ میں تھامے اس باکس کو دیکھا۔ شبنم، تم نے چوری کر ڈالی۔ اماں بھی کا خفگی بھرا لہجہ اس کی سماعتوں میں گونجا۔ چوری تو حماد نے کی ہے اماں بھی، میرے دل کی چوری۔ آپ اس کو کچھ نہیں کہتی؟ وہ تصور میں ہی اماں بھی کو اٹھلاتے ہوئے جواب دینے لگی۔ جھلی ہوئی ہے کیا؟ حماد بیٹا کیوں چرائے گا تیرا دل؟ اماں بھی نے گھبرا کر اسے ڈپٹا۔ اسی نے تو چرایا ہے میرا دل، میرا چین، میرا قرار، اور چپکے سے آ بسا ہے میرے خواب و خیالوں میں، اور وہ اپنی ہی لن ترانیوں میں مگن تھی۔
बॉक्स खोलकर ब्रेसलेट निकालकर वो जगमगाती निगाहों से देखने लगी। ब्रेसलेट में नसब धमकते हुए कीमती पत्थरों की चमक ने उसके चेहरे पर अनगिनत मतवाले रंग बखेर डाले थे। कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो शबनम, हमाद तुम्हारा भाई है, कोई शर्मो हया है तुम्हें जो यूं बातें बना रही हो भाई को लेकर। अम्मा बी ने नागवारी से उसे घूरते हुए कहा। ओहो अम्मा बी, ये भाई का रिश्ता तो आप लोगों ने बना डाला है, हकीकी भाई थोड़ी है वो मेरा, असल रिश्ता तो वो है जो मेरे दिल ने बनाया है उसके साथ। अब जाएं अम्मा बी, मेरे हसीन ख्वाबों में इन बोसीदा नसीहतों से मायूसी के रंग ना घोल लें। वो अम्मा बी के तसव्वुर को बेनियाजी से झिड़कते हुए ब्रेसलेट को अपनी कलाई में पहनने लगी। आज से पहले मुझे ये कलाई इतनी हसीन नहीं लगी थी। वो यकटक अपनी कलाई को तकते हुए एक अनोखे एहसास तले खुद से हम कलाम हुई। ये ब्रेसलेट जैसे बना ही मेरी कलाई के लिए है, क्या ये इतना हसीन फारिया की कलाई में सज कर लग सकता है? शबनम तफाखुर के एहसास से मगलूब होती खुद से सवाल करने लगी। आहा, बिल्कुल भी नहीं। फारिया जैसी बदमजाज नकचड़ी लड़की की कलाई ने अगर इस ब्रेसलेट को छुआ तो उसका रंग फीका पड़ जाएगा, उसकी चमक मांद रह जाएगी। वो सरशार सी झूमते हुए अपने सवालों के खुद ही जवाब दे रही थी। तुम एक खिलता हुआ सुरख गुलाब हो शबनम, जिसकी ताजगी और फरत का एहसास तुम्हारी शख्सियत को दिलकशी और रानाई बख्शता है। और वो फारिया, इसमें गुण ही क्या है? उसका गरूरो तनतना उसकी शख्सियत को मसक कर डालता है। उसके लहजे की सख्ती का तुम्हारे लफ्ज़ों की शादाबी से भला मुकाबला भी क्या है? वो एक ऐसा जर्द फूल है जो खिलने से पहले ही मर चुका है। शबनम के ख्यालों में फारिया का जलता कहता सरापा झिलमिलाने लगा। उसके लबों पर मशहूर कौन सी मुस्कान बस गई। वो अपने दोनों बाजू फैलाए एक अलवाही एहसास तले झूमे जा रही थी। फारिया एक मुरझाया हुआ जर्द फूल भी है तो हमाद उस पर जी जान से आशिक है। तुम्हारी इस दिलकशी और शादाबी का क्या फायदा जब हमाद तुम्हारा गर्विदा ही ना हो सका? ना जाने कौन था उसके अंदर जो हंसते हुए उसे आईना दिखला रहा था। हमाद को मेरी जानिब मुतवज्जा होना पड़ेगा। फारिया को अपने दिल से उसे निकालना ही पड़ेगा। हमाद की जिंदगी में, उसके दिल में अगर किसी की गुंजाइश निकलेगी तो वो सिर्फ शबनम की है। मैं उसे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर डालूंगी। शबनम के झूमते कदम इस तमस्खराना ललकार पर थम गए। वो बिफरे हुए अंदाज में बोल उठी। कैसे करोगी मुतवज्जा? तुमने देखा नहीं वो फारिया के लिए किस कदर जज्बाती है। उसकी मोहब्बत को वो सीने में किसी कीमती राज की तरह छुपाए फिरता है। तुम्हारी कोशिशों पर तो वो रत्ती भर भी तवज्जो नहीं देता। और क्या तुमने महसूस नहीं किया कि अब वो तुमसे बेनियाज रहने लगा है? आईना दिखलाने का सिलसिला अभी थमा नहीं था। शबनम के चेहरे का गुलाबी रंग सफ़ेद पड़ने लगा। दिलकश नकूश नागवारी में ढलकर बिगड़े हुए तासुरात की अक्कासी करने लगे। उसकी बेनियाजी वक्ती है, फारिया के लिए उसके जज्बात वक्ती हैं। वो जिस मोहब्बत को सीने में बसाना चाहता है, इस मोहब्बत को मैं उसकी ज़िंदगी उसके दिल से निकाल कर बाहर काट डालूंगी। उसकी ज़िंदगी में, दिल में, उसकी नज़रों में सिर्फ मैं रहूंगी। शबनम का लहजा अटल और अंदाज फैसला कुन था। कितनी देर तक वो अपनी कलाई में सजे ब्रेसलेट को जान निशावर करती निगाहों से तकती रही। फिर किसी ख्याल के ज़ेरे असर वो मोबाइल निकाल कर अपनी कलाई की तस्वीरें खींचने लगी। तस्वीरों का बगौर जायज़ा लेने के बाद उसने वो तमाम तस्वीर फारिया के नंबर पर भेज डाली। फारिया जी, कैसी हैं आप? ज़रा देखिए, ये ब्रेसलेट कैसा लग रहा है? हमाद ने मुझे तोहफे में दिया है। तस्वीर भेजने के बाद वो मुस्कुराते हुए इमोजी के साथ फारिया को टेक्स्ट भेजने लगी। सबीहा बेगम एक मजबूत असाब की मालिक खातून हैं, मगर वक्त, हालात और सबसे बढ़कर उम्र ने उनके असाब को काफ़ी कमज़ोर कर डाला है। आखिरी बार जब मेरी दिलावर से मुलाकात हुई थी तो मैंने उसे समझाया था कि अपनी माँ को वक्त दो, माजी को कुरेदने से दूर रखो, कोशिश करो कि वो तन्हा ना रहें, वरना तन्हाई उनकी सोचों को बीमार कर डालेगी। मगर लगता है कि दिलावर ने मेरी किसी भी बात पर ध्यान नहीं दिया। डॉक्टर शफीक ने बड़ी बेगम की जानिब बगौर देखते हुए कहना शुरू किया। वो फारिया के बुलाने पर कुछ देर कबल
बख्त महल पहुंचे थे। बड़ी बेगम सबिहा बेगम के मुकम्मल चेकअप के बाद उन्होंने नींद का इंजेक्शन लगाया था। सबिहा बेगम पर कुछ लम्हों में ही गनूदगी तारी होने लगी। हम सब ही दादी का बेहद ख्याल रखते हैं, मगर दादी की तबीयत अचानक खराब हो जाती है। समझ नहीं आता कि क्यों। ऐसी कौन सी बातें हैं जो दादी को यूं परेशान और हलकान रखती हैं? फारिया ने डॉक्टर शफीक की बात पर नामहसूस अंदाज में उन्हें कुरेदने की कोशिश की। डॉक्टर शफीक के होंठों पर एक शफकत भरी मुस्कुराहट आ बसी। उन्होंने बारी बारी फारिया और कमर जहां को देखा और फिर अपने मखसूस नरम हो अंदाज में बोलना शुरू किया। बेटा, बुढ़ापा जिंदगी का एक ऐसा स्टेज है जिस पर पहुंचकर इंसान मुस्तकबिल को नहीं सोचता। उसे गुजरा हुआ वक्त सताता है। जिंदगी एक कहानी लगने लगती है। क्या खोया क्या पाया, ये एहसास हर तरह के हिसाब किताब पर हावी होता चला जाता है। तुम्हारी दादी भी इसी कैफियत से गुजर रही हैं। बहरकैफ ये बताओ, दिलावर कहाँ है? उससे मुलाकात कब तक मुमकिन है? डॉक्टर शफीक ने अपनी बात का इख्तिताम दिलावर से मुतल्लक सवाल पर किया। वो 2 रोज कबल ही पाकिस्तान लौटे हैं, फिल वक्त घर पर नहीं है। जब घर लौटेंगे तो मैं आपके हवाले से उन्हें आगाह कर दूंगी। कमर जहां ने आगे बढ़कर मतानत से जवाब दिया। डॉक्टर शफीक ने कमर जहां को बगौर देखा। उसका चेहरा अलम में डूबा हुआ था। बज़ाहिर लहजा बशाश था, मगर चेहरे पर जर्दी झलक रही थी। ठीक है बेटा, मुझसे मुलाकात का पैगाम लाजमी दिलावर तक पहुंचा देना। डॉक्टर शफीक अलविदाई मुस्कुराहट के साथ कहकर वहां से चले गए। कमर जहां और फारिया ने एक नज़र सबिहा बेगम को देखा और फिर दोनों आहिस्ता से कमरे से बाहर निकल गई। मैंने जिंदगी में पहली बार पापा का ये रूप देखा है और अब मुझे एहसास होने लगा है कि माँ होते हुए भी दादी पापा से इतनी खफा क्यों रहती हैं। कमरे से बाहर निकलकर फारिया होले से कमर जहां से मुखातिब हुई और मुझे भी अब्बी जान की कई ज़ूमैनी बातें समझ में आ रही हैं। कमर जहां ने भी एतराफ में सर हिलाते हुए कहा। वो दोनों सुस्त रुई से सीढ़ियों की जानिब बढ़ रही थी। कैसी ज़ूमानी बातें कमर? फारिया ने अचंभे से उसे देखते हुए सवाल किया। बीजी ने हमें इस कमरे से दूर रहने की क्यों ताकीद की? आज मुझे शिद्दत से इस बात का एहसास हो रहा है कि ये बंद कमरा बहुत भयानक है। इस कमरे से दूर रहने में ही हमारी आफियत है, वरना इस कमरे की मनहूस स्याही हम सब के मुकद्दर को भी हैबतनाक तारीकी से दोचार कर डालेगी। कमर जहां के लहजे में खौफ के साए लर्ज रहे थे। इन दोनों के कदम बंद दरवाजे के बाहर रुक चुके थे और निगाहें कमरे के मुख्फल दरवाजे पर ठहरी थी। शैतान सिफ्त हीवान? मारियाना ज़ेरे ला बुड़बुड़ाई। हाँ मारियाना, वो शैतान सिफ्त हीवान था। उसके जिस्म पर सफ़ेद पोशाक सजा था, मगर उसकी रूह सयाह तरीन थी। वो गाड़ी से निकलकर लंबे लंबे डग भरता हुआ हमारी गाड़ी की जानिब भरने लगा। मैं खौफ के मारे मम्मा जाने के आंचल में छुपने लगा। मैं आंचल में छुपकर इस हीवान को हमारे नज़दीक आता देख रहा था। उसकी चाल में लड़खड़ाहट थी। उसके कदम डगमगा रहे थे, यूं जैसे अपने आपे में ना हो। मम्मा जानी ने दहशत ज़दा अंदाज में खान बाबा को गाड़ी चलाने का कहा, मगर तब एक अजीब बात हुई। अरसल कहते कहते रुक गया। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो इस वक्त इस दहशत ज़दा लम्हे में जी रहा हो। अजीब बात? कैसी अजीब बात? मारियाना ने अरसल के चेहरे पर बेचैनी से निगाह दौड़ाते हुए सवाल किया। खान बाबा किसी बुत की मानिंद साकत हो चुके थे। मम्मा जाने की हदायत पर उनकी घुग्गी बंध चुकी थी। कोई एक लफ्ज़ भी उनके लबों से अदा नहीं हो पा रहा था। मम्मा जानी खान बाबा की कैफियत देखकर घबरा गई थी। गुल खान, तुम्हें क्या हो गया है? यूं लगता है जैसे सांप सूंघ गया हो, जो किसी बात का जवाब दे रहे हो, ना गाड़ी के आगे बढ़ा रहे हो। मम्मा जानी को खान बाबा पर गुस्सा आने लगा और फिर अरसल खामोश हुआ। और फिर क्या? मारियाना को अरसल की खामोशी बुरी तरह खुली। फिर वो हिबान हमारी गाड़ी तक आ पहुंचा। वो किसी खून आशाम बला की तरह हमारी गाड़ी के अंदर झांक रहा था। उसकी आंखें गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी में बेहद नुमायां हो रही थी। लहू की मानिंद सुर्ख इन आंखों में गैज़ो गजब झांक रहा था। मैं इस हीवान को देखकर सहम कर सीट के नीचे दुबक गया था। वो शख्स किसी आफत की तरह हम पर नाजिल हुआ।
اور گاڑی کے شیشے زور زور سے پیٹنے لگا۔ مما جانی بھی دہشت زدہ سی رہ گئی۔ اس شخص کی کوئی ایک حرکت بھی نارمل نہیں تھی۔ ماریانا اس پل ہمیں صحیح معنوں میں خطرے سے دوچار ہونے کا ادراک ہوا تھا۔ ارسل کا لہجہ غمزدہ اداسی سے لبریز تھا۔ اور خان بابا، ان کا کیا وہ اسی طرح بت بنے بیٹھے رہے؟ ماریانا کے چہرے پر تجسس کے ساتھ ساتھ فکر کے تاثرات بھی خویدہ تھے۔ خان بابا جیسے سکتے میں چلے گئے تھے۔ وہ شخص جنونی انداز میں ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مما جانی کی چیخو پکار پر خان بابا کا سکتہ ٹوٹا تھا۔ شاہینہ باجی، میں گاڑی سے باہر نکل رہا ہوں، کچھ بھی ہو جائے آپ گاڑی سے باہر نہ آئیے گا۔ خان بابا نے انتہائی پریشانی کے عالم میں مما جانی کو تاکید کی۔ گل خان، باہر نکلنا خطرے سے خالی نہیں ہے، تم کوشش کر کے کسی بھی طرح گاڑی یہاں سے نکالو۔ مما جانی نے خان بابا کو گاڑی سے باہر نکلنے سے منع کر ڈالا۔ خان بابا اس وقت سخت اضطراب میں گھر گئے۔ انہوں نے گاڑی آگے بڑھانے کی کوشش کی مگر وہ جنونی حیوان سرایہ سے گاڑی کے سامنے آ کر پستول ہماری جانب تانے کھڑا ہو گیا۔ یہ وہ پل تھا جب میں نے مما جانی کے چہرے پر بے پناہ خوف کے سائے لرزتے دیکھے۔ بہت ہی عجیب سا رویہ تھا اس شخص کا۔ اگر وہ کوئی چور، ڈاکو، لٹیرا تھا تو اپنی مطلوبہ اشیاء چھینتا اور فرار ہو جاتا، مگر سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس قدر دہشت پھیلا کر آخر وہ چاہتا کیا ہے۔ ماریانا تعجب میں گھڑی کہنے لگی، وہ چور، ڈاکو، لٹیرا نہیں تھا ماریانا، ایک بیش قیمت گاڑی میں اپنے گارڈز کے ساتھ گھومنے والا شراب کے نشے میں چور انسان بھلا چور کیسے ہو سکتا ہے؟ ارسل نے قطعیت سے جواب دیا۔ اوہ، تو اس کے ساتھ گارڈز بھی تھے؟ ماریانا حیران ہوئی۔ ہاں، 2 گارڈز تھے۔ جب وہ پستول ہمارے سامنے تانے کھڑا ہوا تو گارڈز بھی اس کی گاڑی سے اتر آئے۔ ارسل نے اسے آگاہ کیا تو ماریانا مزید حیرانی میں مبتلا ہوئی۔ پھر وہ شخص تم لوگوں سے چاہتا کیا تھا ارسل؟ میں آج تک نہیں جان سکا ماریانا کہ وہ شخص کون تھا، کیا مقاصد تھے اس کے، ہم میں سے وہ کیا چاہتا تھا، اگر کوئی دشمنی تھی تو کیوں تھی، کس سے تھی؟ یہ سب کچھ آج بھی راز ہے۔ ارسل تھکے تھکے انداز میں اپنی کنپٹی انگلیوں سے سہلاتے ہوئے بولا۔ ماریانا چند ثانیے کے لیے خاموش سی ہو گئی۔ ارسل کا مسلسل کنپٹیوں کو سہلانا واضح اشارہ تھا کہ وہ سخت اضطراب میں مبتلا ہے۔ پھر ارسل، کیا ہوا؟ ماریانا کچھ توقف کے بعد اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامتے ہوئے استفسار کرنے لگی۔ ارسل نے اپنے جھکے سر کو اٹھا کر ماریانا کی جانب دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں سرخی تیر رہی تھی۔ ماریانا کو اس پل ارسل سے انجانا سا خوف محسوس ہوا۔ میں مانتی ہوں قمر جہاں، کس بند کمرے میں ایسی نحوست دبی ہے جو ہم سب کی زندگیوں کو کھا سکتی ہے، مگر فاریہ نے کمرے کے مقفل دروازے سے نگاہ پھیر کر قمر جہاں کے چہرے پر نظریں مرکوز کرتے ہوئے جملہ ادھورا چھوڑ ڈالا۔ مگر کیا فاریہ؟ قمر جہاں تعجب کا شکار ہوئی۔ مگر پاپا نے میرا رشتہ یوں کسی انجان شخص کے ساتھ جوڑ کر اچھا نہیں کیا، اور میری خواہش جاننے کے بغیر جس طرح انہوں نے رد عمل ظاہر کیا ہے اس نے مجھے سخت مایوس کیا ہے۔ پاپا یہ بھول گئے ہیں کہ میری رگوں میں بھی انہی کا خون دوڑ رہا ہے۔ یہ ظلم، جبر برداشت کرنا میری خصلت میں شامل نہیں، فاریہ مضبوط لہجے میں کہہ رہی تھی۔ قمر جہاں خاموشی سے اسے دیکھنے لگی۔ اگر وہ بھول چکے ہیں کہ ان کے سامنے ان کی بیٹی کھڑی ہے جو ان کے ظلم و ستم کو جھیل رہی ہے، تو میں بھی بھول جاؤں گی کہ میرے مقابل میرا باپ ہے۔ یہ میری زندگی کا سوال ہے۔ حماد سے میں کسی صورت بھی دستبردار نہیں ہو سکتی۔ اس کے لیے مجھے دلاور بخت سے ٹکرانا پڑا بھی تو میں اس ٹکراؤ کا انتظار کروں گی۔ فاریہ کا ادا کیا گیا ایک ایک لفظ اس کی باغیانہ سوچ کی عکاسی کر رہا تھا۔ قمر جہاں اس کی باتیں سن کر کانپ سی گئی۔ خدا کے لیے فاریہ، یہ بغاوت کا خیال دل سے نکال ڈالو۔ تم دلاور کا اپنا خون ہو، تمہارے پاس انہیں اپنی بات سمجھانے کے لیے کئی گڑ ہیں۔ یہ ٹکراؤ کی باتیں جو تم کر رہی ہو یہ بہت خوفناک بات ہے۔ تمہارا باپ تمہارا باغی ہونا برداشت نہیں کرے گا۔ قمر جہاں نے فاریہ کا ہاتھ تھام کر ہولے سے سمجھایا۔ پاپا میری بغاوت برداشت نہیں کر پائیں گے۔ کیا آپ کو اس بات کا خدشہ ہے کہ انہیں میرے باغی ہونے سے دکھ پہنچے گا؟ فاریہ نے اچنبھے سے قمر جہاں کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے دریافت کیا۔
कमर जहां हनकारा भरते हुए होले से मुस्कुराई, फिर फारिया के चेहरे को देखते हुए गोया हुई। दिलावर दर्द सहता नहीं, दर्द देता है। क्या अब तक तुम ये बात समझ नहीं सकी? कमर जहां के फाश लफ्जों ने लगता भर के लिए फारिया को खामोश कर डाला। तुमने अगर सही तरीके से अपने मसले को हैंडल नहीं किया तो तुम अपने बाप को अपनी खुशियों का सबसे बड़ा दुश्मन पाओगे। तुम हमाद से मोहब्बत करती हो, उसके साथ जिंदगी गुजारना चाहती हो, तो तुम्हें अपने बाप को पहले राजी करना होगा। जिद से नहीं, उनके मजाज को समझते हुए प्यार से, नरमी से अपनी बात समझानी होगी। यही वाहिद रास्ता है खुशियों को हासिल करने का। एक तवक्कुफ के बाद कमर जहां उसे समझाने लगी। अपनी बात मुकम्मल करके वो फारिया का कंधा थपथपा कर सीढ़ियों से नीचे उतर गई। फारिया कमर जहां की कही गई हर बात पर गौर करने लगी। ठंडे दिमाग से सोचने पर उसे कमर जहां का मशवरा बेहद माकूल लगा। आग से आग टकराए तो सिर्फ तबाही जन्म लेती है। उसे आग की आंच को धीमा करने के लिए शबनम की तरह ठंडा होना पड़ेगा। तुम्हारे लिए हमाद, मैं वो सब कुछ करूंगी जो मेरे लिए मुमकिन होगा, मगर तुमसे जुदाई मैं किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगी। वो तसव्वुर में हमाद से मुखातिब थी। तब ही उसका मोबाइल यकायक बजने लगा। कई पैगामात एक साथ मौसूल होने का इशारा था। फारिया इन पैगामात को खोल कर देखने लगी। वो कई तस्वीर थी जो डाउनलोडिंग की मुंतजिर थी। फारिया उन्हें डाउनलोड करने लगी। रफ्ता रफ्ता वो तस्वीर एक एक करके फारिया के सामने आने लगी। शबनम। फारिया के लब होले से फिरफराए, चेहरे पर नागवारी सरायत से फैलने लगी थी। फारिया की निगाहें शबनम की कलाई में सजे इस हसीन बेशकीमत ब्रेसलेट पर टिकी थी। शबनम का भेजा गया पैगाम उसके तैश को मजीद भड़का। मैं तुम्हारे लिए अपने बाप से जंग करने में जख्म उठा रही हूँ और तुम परदेश में अपनी चहेती नौकरानी को तोहफे पेश आ रहे हो। फारिया ने दांत कुचकुचाते हुए हमाद को फौरी तौर पर वॉइस नोट भेज डाला। हमाद गुस्लखाने से ताज़ा दम होकर बाहर निकला तो कमरे में बजते मोबाइल ने उसकी तवज्जो फौरन अपनी जानिब मबजूल कर डाली। वो सरायत से मोबाइल की जानिब बढ़ा। फारिया ने एक तवातर से उसे पैगामात भेज डाले थे। वो एक एक करके उसकी तमाम ऑडियो सुनने लगा। वो शदीद गुस्से का शिकार थी और शबनम को तोहफा देने पर चिराग पा थी। मुझसे बात करने के लिए तुम्हारे पास फुर्सत नहीं और वहाँ तुम शबनम के साथ घूमते फिर रहे हो, मज़े उड़ा रहे हो। फारिया की हर ऑडियो हमाद का दिमाग सुन कर डालने की सलाहियत से भरपूर थी। तुम्हें अंदाज़ा नहीं कि मैं यहाँ किस तरह के हालात का मुकाबला कर रही हूँ। तुम्हारे लिए पापा से लड़ रही हूँ, मगर तुम्हें क्या फिक्र, तुम्हारे पास शबनम जो है। फारिया बदलिहाजी की हर हद पार करते हुए गर्द बरस रही थी। अगर उसकी आवाज़ में आंसुओं की आमेज़श ना होती तो हमाद के गज़ब का पारा भी हाई हो चुका होता, मगर वो रो रही थी और हमाद ये सारी बातें सुनकर जहाँ हैरान था वहाँ परेशान भी बेइंतहा था। आखिर ऐसा क्या हुआ है जो फारिया इस कदर मुश्तअल है? मैंने शबनम को कौन सा तोहफा दे डाला? मैं कब उसके साथ घूम फिर रहा हूँ? इस तरह की बेतुकी बातें फारिया के जहन में आई कैसे? कौन है जो उसे मुझसे बदगुमान करने की कोशिश कर रहा है? वो सोच सोच कर हलकान हुआ जा रहा था। इस तराबी कैफियत में उसने कई बार फारिया को कॉल मिलाई, मगर नतीजा बेसूद रहा। फारिया कॉल रिसीव नहीं कर रही थी। झंझलाहट के आलम में उसने भी वॉइस नोट रिकॉर्ड कर डाला। फारिया, खुदा के वास्ते मेरी बात सुनो और ये इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला बंद करो। ऐसा हुआ क्या है जो तुम इतनी बदगुमानी में घिर चुकी हो? मैंने शबनम को ना कोई तोहफा दिया है, ना मैं उसके साथ घूम फिर रहा हूँ। तुम अच्छी तरह जानती हो वो मेरी बहन है। फिर इस तरह की फजूल बातें तुम्हारे जहन में आई कैसे हैं? वॉइस नोट भेजकर वो शदीद बेचैनी के आलम में फारिया के जवाब का मुंतजिर था। फारिया ऑनलाइन थी। वो भले उसकी कॉल रिसीव नहीं कर रही थी, मगर पैगामात का जवाब तवातर से दे रही थी। चंद सानिया के इंतज़ार के बाद फारिया का जवाब वॉइस नोट हमाद को मौसूल हो गया। वो सरायत से ऑडियो सुनने लगा। मेरे जहन में ये फजूल बातें आई कैसे हैं? तुम्हारी शबनम डालती है ये खराफात मेरे जहन में। वो मुसलसल तस्वीर भेजकर तुम्हारे कारनामों के हवाले से अपडेट करती रहती है मुझे, और तुम कहते हो कि इस तरह की बातें मेरे जहन में आती कैसे हैं? फारिया की बातें सुनकर उसका दिमाग माऊफ होने लगा।
किस तरह की बातें कर रही हो तुम? कैसी तस्वीर शबनम ने भेजी हैं तुम्हें, जिन्हें देखकर तुम्हें मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं आ रहा? वो नासमझी के आलम में इस्तफसार कर रहा था। जवाबन फारिया ने धड़ाधड़ कई तस्वीर उसे भेज डाली। हमाद बेयकीनी से इन तस्वीर को देखता चला गया। इनमें से चंद तस्वीर उस दिन की थी जब वो लोग शॉपिंग की घर से मॉल गए थे और खाने के बाद उन्होंने कई तस्वीर एक साथ खींची थी। वो हैरत ज़दा रह गया। फारिया के पास वो तस्वीर क्रॉप शुदा हालत में मौजूद थी। इन तस्वीर में सिर्फ वो और शबनम साथ थे। हमाद सर थाम कर बैठ गया। शबनम, ये तुम क्या करती फिर रही हो? क्यों तुम मेरे और फारिया के ताल्लुक को जहर आलूद करने की कोशिश करने में लगी हुई हो? वो कलिस कर सोचने लगा। मोबाइल फिर बजा था। फारिया ने चंद मजीद तस्वीर भेजी थी। वो सराय से उन्हें खोलने लगा। अगले ही पल उसका दिमाग भग से उड़ गया। वो शबनम की तस्वीर थी। वो उसकी कलाई में धमकता वो हसीन ब्रेसलेट हमाद को बुरी तरह चौंका गया। ये कैसे हो सकता है? अभी कुछ देर कबल तो मैंने ये ब्रेसलेट अपने सामान के साथ पैक किया है। वो बुड़बुड़ाता हुआ अपने सूटकेस की जानिब बढ़ा और एक जिप खोलकर बॉक्स तलाश करने लगा। हैरत का शदीद झटका उसके इंतजार में था। जिप के अंदर ब्रेसलेट का बॉक्स मौजूद ना था। ये शबनम आखिर चाहती क्या है? उफ मेरे खुदा, ये लड़की मेरी समझ से बाहर होती जा रही है। और वो झंझलाहट के आलम में बुरबुराते हुए कमरे से बाहर निकल गया। असा नच के बखाना है, असा यार मनाना है, भावें सर्दी बाजी लग जावे, भावें सर्दी बाजी लग जाए, ऐयो मसला मुकाना है, भावें सर्दी बाजी लग जावे, भावें सर्दी बाजी लग जावे। वो झूम रही थी, गुनगुना रही थी। उसका अंग अंग महवरे रक्स था, सरशार था। पलकों की झालरों ने निगाहों की ख्वाबनाकी पर पर्दा गिरा डाला था। गुलाब की पनखरियों जैसे लबों पर मिस्री सी मीठी मुस्कान चस्पा थी। वो दोनों बाजुओं फैलाए एक दायरे की सूरत गोल गोल घूम रही थी। उसकी कमर पर बिछी जुल्फें किसी नागन की तरह बाल खाती झूम रही थी। हमाद का मुतबस्सम सरापा उसके तसव्वुर में बसा था। मिठरे बोल जे बोल देवे तू, सोने तेरा जांदा किए, आसान नहीं आजमाना है, चल नहीं आजमाना है, भावें सर्दी बाजी लग जावे, भावें सर्दी बाजी लग जावे। हमाद झंझलाहट के आलम में उसके कमरे में दाखिल हुआ था और शबनम को गुनगुनाते हुए रक्स की हालत में देखकर दम बखुद रह गया। उसकी आंखें बंद, होंठों पर मुस्कान फैली थी, यूं जैसे वो तसव्वुर में किसी महबूब शख्स से मुलाकात कर रही हो। हमाद साकत सा खड़ा उसे देखता चला गया। कुछ सानिये कबल उसकी जुबान गुस्से से बुड़बुड़ा रही थी, मगर अब जैसे गुंग हो चुकी थी। एक सहर था जो शबनम के बेनियाज वजूद ने उस पर फूंक डाला था। वो अगर कदम आगे बढ़ाता तो जंजीर हो जाता, वापस पलटता तो पत्थर हो जाता। उसका जिस्म हर हरकत से इनकारी था। सिर्फ निगाहें थी जो बेखुदी से शबनम के संग झूम रही थी। शाला यार नसीब न होवे, जिन्ने प्यार वफा नहीं करना, सत बिस्मिल्ला करके ढोला, मैं हुन इश्क कज़ा नहीं करना, तेरे नाल निभाना है, असा इश्क निभाना है, भावें सर्दी बाजी लग जावे, भावें सर्दी बाजी लग जावे। उसकी गुनगुनाहटें उसके इश्क का इजहार थी, अहदो पैमान का नया अंदाज थी। वो अपने ख्वाबों में हमाद के रूबरू थी। उसकी पुरलुत्फ संगत में बेहद मसरूर थी। ये ख्वाब उसका ठिकाना था, उसकी आरज़ू को जगाए रखता था, उसके इश्क को तरोताज़ा करता। ये ख्वाब ही था जो उसे चाहतों के जजीरे की सैर कराता था। रक्स में मह उसके गुलाबी पैर रफ्ता रफ्ता मधम पड़ने लगे। उसके गुनगुनाते लब साकत हो गए। उसका दायां हाथ फिजा में बुलंद था और बायां फर्श की सिमत।
بے تحاشا رقص کے باعث اس کی سانسوں کی رفتار تیز تھی، دل کی دھڑکنیں بے ترتیب تھی۔ اس نے ہولے ہولے سانس لیتے ہوئے دھیرے سے بند آنکھیں کھولی اور پتھر ہو گئی۔ وہ سامنے تھا، جو خوابوں میں بستا تھا، جو چاہتوں کے جزیروں کا ہمراہی تھا۔ وہ حقیقت بن کر اس کے سامنے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا اور اس کی نگاہیں بے خودی کے عالم میں اسے تکتی تھی۔ ارسل! ماریانا کے لبوں سے بے ساختہ اس کا نام پھسلا۔ ارسل اسے بغور دیکھتا رہا۔ اس کی سرخی مائل آنکھیں اس کے دل کا حال بیان کر رہی تھی۔ وہ سخت اذیت میں مبتلا تھا۔ ارسل، تم آج بھی اس خوفناک واقعے کو یاد کر کے کمزور پڑنے لگتے ہو، لیکن تم کمزور نہیں ہو۔ تم نے یہ سب کچھ جھیلا ہے، بہت ہمت سے، بہادری سے۔ خود کو اس کمزور گھڑی کی گرفت میں قید نہیں کرو۔ مجھے بتاؤ پھر کیا ہوا؟ ماریانا نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے، اس کی ہمت بندھاتے ہوئے مزید تفصیل بتانے کے لیے ارسل کو اکسایا۔ ارسل کچھ ثانیے تک خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر ہولے سے کہنا شروع ہوا۔ اس شخص کے جارحانہ انداز نے خان بابا کو گاڑی سے اترنے پر مجبور کر ڈالا تھا۔ ماریانا ان کی گاڑی سے باہر آتے ہی وہ شخص جنونی انداز میں ان پر پھٹ پڑا۔ وہ چیختے چلاتے ہوئے انہیں زد و کوب کر رہا تھا۔ مگر کیوں زد و کوب کر رہا تھا؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا اس مار پیٹ کی، میں نہیں جانتا۔ گاڑی کے تمام شیشے بند تھے۔ وہ شخص کیا کہہ رہا تھا؟ کیوں چیخ رہا تھا؟ میں کچھ نہیں جانتا۔ میں بس اتنا جانتا ہوں کہ وہ خان بابا کو مارنا چاہتا تھا۔ خان بابا اس کے آگے نہایت بے بس تھے، یہاں تک کہ اس نے ان پر پستول بھی تان لی۔ مما جانی صورتحال اس حد تک خطرناک دیکھ کر گاڑی سے باہر نکل گئی، مگر نکلنے سے قبل انہوں نے مجھے سختی سے گاڑی کے اندر چھپ کر بیٹھنے کی تاکید کی۔ جس جنونی کیفیت میں وہ شخص مبتلا تھا، ایسی صورتحال میں تمہاری مما جانی کو گاڑی سے باہر نہیں آنا چاہیے تھا۔ تم نے انہیں روکا نہیں ارسل؟ ماریانا حالات کی سنگینی کو محسوس کرتے ہوئے بولی۔ میں نے روکا تھا انہیں ماریانا، مگر خان بابا کی جان خطرے میں تھی۔ مما جانی ایک نیک دل خاتون تھی۔ وہ کسی صورت میں بھی اس خطرناک صورتحال میں خان بابا کو تنہا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ خان بابا کو ہمارے گھر میں ایک فرد کی سی حیثیت حاصل تھی۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ انہیں اس شخص سے بھیڑنے کے لیے اکیلا چھوڑ دیا جاتا۔ ویسے بھی جس طرح وہ شخص گاڑی کے اندر جھانک کر دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا، تو اس بات کی بھی ضمانت نہ تھی کہ خان بابا کے بعد وہ ہم تک نہ پہنچتا۔ ارسل نے تمام حقائق ماریانا کے ساتھ رکھ ڈالے۔ ماریانا اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگی۔ تو تمہاری مما جانی کے باہر نکلنے کے بعد کیا ہوا؟ کیا اس شخص نے خان بابا کو زد و کوب کرنا بند کیا؟ مما کو دیکھتے ہی اس کی توجہ خان بابا سے ہٹ گئی تھی۔ وہ بے حد عجیب سے انداز میں مما جانی کی جانب بڑھا۔ مما جانی اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کے خطرناک تیور دیکھ کر وہ گھبرا کر پیچھے ہٹنے لگی۔ خان بابا ایک بار پھر ان کے درمیان آ کر اسے روکنے لگے، مگر اس نے خان بابا کو دھکا دے کر پیچھے ہٹا ڈالا۔ وہ نشے میں تھا، اس کا اندازہ ہو چکا تھا، مگر جس انداز سے وہ میری مما کی جانب بڑھنے لگا تھا، وہ انداز یاد کر کے آج بھی میرا دل کپ کپا اٹھتا ہے، جیسے کوئی بھوکا حیوان یا پھر شیطان۔ ہاں، وہ شیطان ہی تو تھا۔ ارسل اتنا کہہ کر خاموش ہو گیا۔ ماریانا کو اس لمحے محسوس ہوا کہ جیسے ارسل پر کپ کپی طاری ہو۔ اس نے نامحسوس انداز میں ارسل کے ہاتھ پر اپنے ہاتھوں کی گرفت مزید مضبوط کر ڈالی۔ وہ شیطان تھا ماریانا۔ خان بابا ایک بار پھر مما اور اس کے درمیان کسی مضبوط دیوار کی مانند آ کھڑے ہوئے تھے۔ وہ ملتجیانہ انداز میں اس سے کچھ کہہ رہے تھے۔ میں نے مما جانی کو اس لمحے دیکھا، ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ میں اس وقت ان کے پاس جانا چاہتا تھا۔ میں نے شیشے پر ہاتھ مار کر انہیں اپنی جانب متوجہ کیا۔ مما نے پریشانی میں مجھے دیکھا۔ میں گاڑی سے باہر نکل کر ان کے پاس جانا چاہتا تھا، مگر انہوں نے سختی سے مجھے منع کر ڈالا۔ خان بابا اس شخص کو مما جانی کی جانب بڑھنے سے روکتے رہے، مگر پھر اس نے خان بابا پر ایک بار پھر پستول تان لی۔ خان بابا نے مما جانی کو وہاں سے بھاگنے کے لیے کہا تھا، مگر مما جانی کیسے بھاگ سکتی تھی؟ وہ مجھے اور خان بابا کو اس طرح حال میں چھوڑ کر کیسے جا سکتی تھی؟ خان بابا نے بڑی ہمت کر کے اس وحشی جانور پر حملہ کر ڈالا۔ اسے اس حملے کی توقع نہ تھی۔ وہ بری طرح لڑکھڑا گیا۔ باجی، جلدی سے گاڑی میں بیٹھیں۔
खान बाबा ने मौका पाते ही गाड़ी की जानिब दौड़ लगाते हुए कहा। खान बाबा की बात सुनकर मम्मा जानी भी सराया से गाड़ी की जानिब भरने लगी। मुझे उम्मीद बंधी कि अब हम इस शैतान से महफूज हो जाएंगे, मगर मेरी हर उम्मीद अगले ही लम्हे खुशगुमानी साबित हुई। इस बदबख्त ने दीवानगी के आलम में खान बाबा की जानिब गोलियां बरसाना शुरू कर डाली। खान बाबा एक झटके से जमीन पर जा गिरे। मम्मा जानी बेसख्ता उनकी जानिब भरी। खान बाबा को दाएं सर और कमर में गोली लगी थी। उनका खून बहुत तेजी से बह रहा था। मम्मा बदहवासी उन्हें उठाने की सही में सहारा देने लगी। मैं बहुत सहम गया। जिंदगी में पहली बार मैंने ऐसा खौफनाक वाकया अपनी आंखों से देखा था। बहुत हिम्मत करके मैंने खिड़की से जरा झांक कर देखा। खान बाबा मम्मा से कुछ कह रहे थे और वो शैतान कुछ फासले पर खड़ा वहशियाना अंदाज में कहके लगा रहा था। मुझे इन कहकों से बेहद खौफ महसूस हो रहा था। मारियाना, आज भी वो शैतानी कहके मेरी समातों में गूंजते हैं। मैं एक पल भी उन्हें भुला ना सका। मारियाना, कहते कहते अरसल ने अपने दोनों कानों पर हाथ रख डाला था, जैसे वो कहकों को फिर से सुन रहा हो, अपनी समातों में उनकी गूंज से निढाल हो रहा हो। मारियाना का दिल अरसल की हालत देखकर तरफ सा गया। अरसल, प्लीज हिम्मत करो, शिकस्त दे दो इस खौफ को। तुम दे सकते हो शिकस्त उसे। इस खौफ को खुद पर हावी ना होने दो। हिम्मत करो अरसल, प्लीज। मारियाना उसका चेहरा दोनों हाथों में थाम कर उसकी हिम्मत बढ़ाने लगी। मारियाना, बस, इससे ज्यादा नहीं बता सकता। तुम नहीं जानती कि आगे जो कुछ भी बीता वो कितना दर्दनाक और होलनाक था। मैं वो सब कुछ दोहरा नहीं सकता। मारियाना, अरसल ने सर उठाकर उसे देखा। उसकी आंखें आंसुओं से तर थी। वो होले होले कपकपा रहा था। उसका लहजा भी अर्क आलूद था। वो अंदर ही अंदर रो रहा था। मारियाना ने जिंदगी में पहली बार किसी मर्द को यूं रोते हुए देखा था। उसका दिल चाहा कि अरसल समेत उसका सारा दर्द अपनी बाहों में समेट ले, मगर सामने बैठा आंसुओं से लड़ता वो शख्स उसकी जिंदगी की हसीन तरीन शय, उसकी मोहब्बत होने के बावजूद उसे ये हक ना देता था। हमाद, शबनम के लबों से बेइख्तियार उसका नाम फिसला, मगर वो खामोश निगाहों से उसे देखता चला गया। ये नया रूप था जो उसकी नज़रों से गुजरा था। इससे कबल तो वो उसे एक चुलबुली, शरारती, मनमौजी सी लड़की ही समझता था, मगर जो नज़ारा आज उसकी नज़रों से गुजरा था उसने हमाद को हैरान कर डाला। वो महव रक्स थी। कई सवाल थे जो उसके कल्बो ज़हन में कुलबुला रहे थे। वो पूछना चाहता था, ये रक्स उसे किसने सिखाया? वो किसके तसव्वुर में खोई हुई थी? उसकी आमद की उसे खबर ना हो सकी। क्या वो मर्द से मोहब्बत में मुब्तला है? अंदाज तो यही बताते हैं। ये रक्स नहीं, इश्क था। शबनम को ये इश्क हुआ कैसे और किससे? ये सवालात वो पूछना चाहता था, मगर कुछ था जो उसे इन सवालों से परहेज करने की ताकीद करता था। वो जुज़बुज़ सा हुआ। ये तक भूल बैठा कि वो शबनम के कमरे में आया किस वजह से था। वो वापस जाने को पलटा ही था, अचानक उसकी निगाह शबनम की कलाई पर जा ठहरी। हीरे की मानित जगमगाता हुआ ब्रेसलेट उसे सारी सूरत हाल याद करा गया। ये ब्रेसलेट? वो जेरे लब बुरबुराता शबनम की जानिब बढ़ा। शबनम उसकी बुरबुराहट सुन चुकी थी। तब ही उसने घबरा कर अपना हाथ पुश्त के पीछे छुपा लिया। तुम्हारे हाथ में ये ब्रेसलेट? शबनम की हरकत हमाद की निगाहों से मख्फी ना रह सकी। वो सवालिया अंदाज में उसे घूरने लगा। कौन सा ब्रेसलेट? मेरे हाथ में तो कोई ब्रेसलेट नहीं है। शबनम ने गड़बड़ाते हुए चंद कदम पीछे हटते हुए कहा। अच्छा, अगर तुम्हारे हाथ में ब्रेसलेट नहीं तो तुम अपना हाथ छुपा क्यों रही हो मुझसे? हमाद ने उसकी आंखों में झांकते हुए सख्त लहजे में इस्तफसार किया। शबनम से कोई जवाब ना बन पड़ा तो वो घबराई हुई सी लब काटे हमाद को देखने लगी। अपने दोनों हाथ मेरे सामने करो। हमाद ने उसकी एक एक हरकत को बगौर देखते हुए तहकुमाना अंदाज में कहा। शबनम ने नफी में सर हिलाया। मैं जानता हूँ तुमने ब्रेसलेट चुराया है। तुम्हें क्या लगता है कि तुम मेरे पीठ पीछे ये कारनामे अंजाम दोगी और मैं बेखबर रहूंगा? तुम फारिया को फजूल किस्म के झूठ पर मबनी पैगामात तस्वीर भेजोगी और मैं अनजान रहूंगा? मेरी समझ से बाहर है शबनम। ऐसी कौन सी ख्वाहिश तुम्हारे हम लोग पूरी ना कर सके जो तुम्हें चीजें चुराने की जरूरत पेश आने लगी?
حماد سخت کھردرے لہجے میں کہتا چلا گیا۔ اس کی نگاہوں میں شبنم کے لیے بے انتہا ناراضی جھلک رہی تھی۔ اس کی بات پر شبنم نے تڑپ کر حماد کو دیکھا اور زخمی لہجے میں کہا، میں نے چوری نہیں کی ہے، میں نے کسی کی کوئی چیز نہیں چرائی، میں چور نہیں ہوں۔ برا لگ رہا ہے نا؟ دل پر تیر کی طرح لگ رہا ہے نا چوری کا الزام؟ تم جانتی نہیں میرے دل پر اس وقت کیا گزری جب تمہاری کلائی میں نے وہ بریسلیٹ دیکھا۔ تم اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ بریسلیٹ میں نے فاریہ کے لیے خریدا ہے، پھر بھی تم نے اسے میرے سامان سے نکال لیا اور مزید ستم کہ ان کی تصاویر فاریہ کو بھیج کر مزید فساد برپا کر ڈالا۔ آخر تم چاہتی کیا ہو شبنم؟ کیوں کر رہی ہو یہ سب کچھ؟ حماد نے اسے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر سختی سے جھنجھوڑ ڈالا۔ اس کی گرفت اس قدر مضبوط تھی کہ نازک سی شبنم بری طرح لرز کر رہ گئی۔ اس کے دونوں ہاتھ ایک جھٹکے سے حماد کے سامنے آ گئے۔ کلائی میں جھولتا لشکارے مارتا بریسلیٹ حماد کی نگاہوں کے سامنے تھا۔ وہ مزید مشتعل ہوا تھا۔ تم جھوٹ بھی بولنے لگی ہو شبنم؟ کیا کہا تھا کچھ لمحے قبل تم نے کہ تمہارے ہاتھ میں کوئی بریسلیٹ نہیں ہے؟ پھر یہ کیا ہے؟ چچا، جھوٹ کہنا، چوری کرنا، یہ سب کچھ کب اور کہاں سے سیکھ ڈالا ہے تم نے شبنم؟ حماد افسوس صد افسوس کرتا چلا گیا۔ اس کی نگاہوں میں اس پل شبنم کے لیے خفگی کے ساتھ ساتھ ملامت بھی عیاں تھی۔ بس کر دیں پلیز، کب سے گردان لگا رکھی ہے، چوری کر لی، چوری کر لی۔ کوئی چوری نہیں کی میں نے، کچھ نہیں چرایا میں نے کسی کا، کوئی چوری نہیں کی۔ شبنم حماد کے دونوں ہاتھوں کو زور سے جھٹکتے ہوئے پھٹ پڑی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں دواں تھے، لہجہ رندا ہوا تھا۔ تو پھر کیا کہو گی اپنے اس کارنامے کو؟ بولو شبنم۔ حماد نے اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھتے ہوئے شبنم کو بغور دیکھتے ہوئے دریافت کیا۔ محبت، یہ محبت ہے میری آپ سے حماد فیروز، چوری نہیں ہے، بے انتہا محبت ہے۔ شبنم نے اپنے آنسوؤں کو سختی سے صاف کرتے ہوئے حماد کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے جواب دیا۔